ایک دفعہ خواتین و حضرات دوبارہ زائلسٹر میں ویلکم. آج پھر اسپائس گروپ کام کر رہا ہے کیٹرنگ بٹ سروسز کی اور کوکنگ جناب یہ جناب ہمارے نئے کک ہیں جناب ماشاء اللہ. یہ نئی جو جنریشن آ رہی ہے وہ بھی ٹیسٹی کھانے بناتی ہے. ابھی دیکھیں ہم جونیئرس کو ٹرائی کر رہے ہیں کہ یہ کیسا بناتے ہیں. ابھی یہ روٹی بھی بنا رہے ہیں, ذرا چہرہ دکھائیں گے. ہاں نہیں وہ تو ظاہر سی بات ہے بیک بون بیک بون جو ہے وہ ٹھنک ٹینک جو ہے. اور گرانی صاحب جو روانگی کا ٹائم قریب آ رہا ہے, جھکتیں زیادہ ہوتی جا رہی ہیں. اور یہ پیڑے ہیں ناظرین, دکھائیں اپنی اسکلز دکھائیں ذرا. وہ ہوا میں پھینکے نا جس طرح ہوا میں پھینکتے آپ. نہیں نہیں اس طرح سے نہیں, یہ تو کثرت نفسی سے کام لیا. یہ پیڑا پھلا کے ہوا میں پھینک کے تو بناتے ہیں, لیکن وہ نہیں کر رہے. یہ جناب عارف بھائی ہیں, یہ پتہ نہیں مووی سے کیوں کتراتے ہیں. جب بھی مووی کا نام آتا ہے تو یہ سائڈ پہ ادھر ادھر ہو جاتے ہیں. سر جو مینیجر بتائیے ٹھیک نہیں ہے. وہ کیا بتائیے آپ نے کہ جس بندے کی شادی ہوتی ہے اس کی شادی پہ اتنی زیادہ مووی بن جاتی ہے کہ وہ آ کے کیا ہوتا ہے. کیوں ایسی بات ہے جی؟ اچھا یہ غلط بات غلط بیان نہیں کیا انہوں نے جناب. اچھا جی اچھا اب ہم آپ کو لیے چلتے ہیں کہ چکن کی کیا اسٹیج ہے. جی یہ چکن نمبر ون ہے, یہ پہلے شروع کیا تھا تو یہ ابھی کتنا 70% بعد میں شروع کیا تھا. یہ چکن نمبر دو ہے جی, دو نمبر چکن ہے. اچھا یہ ایک نمبر چکن ہے جو پہلے سے شروع کیا تھا, تو یہ اس کی سچویشن ہے. یہ میرے خیال سے 80% بن گیا, 50-60. بڑا ٹائم لگے گا. دوبارہ ادھر چلتے ہیں. یہ اچھا یہ تیار روٹیاں ناظرین, یہ کلوز اپ میں آپ کو دکھائیں ماشاء اللہ. اور یہ ہم نے ڈھک دیا تاکہ گرم رہے. اور یہ ہمارا پلانٹ ہے, جو پلانٹ نمبر ایک ہے, جو پلانٹ نمبر دو ہے. اس پلانٹ کے ٹھیکیدار جناب یہ زبیر صاحب ہیں, اور اس پلانٹ کے ٹھیکیدار جناب یہ چیک کریں جناب. اور ناظرین ملک ٹی وی کی جانب سے پلیز. یہ ایک منٹ میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہ روٹی اچھی جو بن رہی ہے اس میں سارا کمال بٹ صاحب کے آٹے کا ہے. بٹ صاحب کے آٹے کا ہے, بٹ آٹا نام لے کر طلب کریں. دیکھ لو سر کتنی پیاری بندے نے بات کی ہے. یہ ہوتے ہیں حق کی بات کرنے والے. ناظرین یہ ہمارے ایک ٹیم کے ممبر ہیں, لیکن یہ زخمی ہو گئے ہیں آج تھوڑا سا, تو میں ان کی اس کی عیادت کے لیے آیا ہوں. ذرا اپنا زخم دکھائیں. پیسٹ لگایا یہ جناب, یہ دیکھیں ایک منٹ کلوز اپ. یہ پیسٹ لگایا انہوں نے, یہ جو براؤن نظر آ رہا ہے آپ کو, تو یہ کٹ لگ گیا تھا. بہت زیادہ ماشاء اللہ یہ کام کرتے ہیں. تو آپ بتائیں گے کہ کیا ہوا, کیا کر رہے تھے آپ کے کٹ؟ ٹماٹر کاٹ رہے تھے. اچھا تو کیا ہو گیا؟ ٹماٹر کاٹتے ہوئے اصل میں آپ کو کیا خیال میں آیا, دھیان کدھر گیا آپ کا؟ چھری خراب تھی. نہیں نہیں چھری نہیں, آپ کا دھیان کدھر گیا؟ چینج کیا میں نے چھری. اچھا تیز کرنا چاہا, تیز کرنا چاہا, دونوں کو تیز کیا میں نے. اچھا اس کے بعد جناب میں نے نہیں, دونوں کو کیا مطلب تیز کیا؟ دو چھریاں بڑی تھی. اچھا دونوں خراب تھی. ایک جو عارف صاحب استعمال کر رہے تھے وہ بھی خراب تھی. وہ بھی خراب تھی استعمال کر رہے تھے. اچھا تو میں نے کہا ان دونوں کو تیز کر دیا جائے. تو میں نے دونوں کو تیز کیا. جب تیز ہو گئی تو میں نے بولا شاید صحیح تیز نہیں ہوئی. اچھا پھر میں نے ٹماٹر تیز کاٹنے شروع کر دیے. پلیز آپ ختم بھی کر دیں اپنی. ٹماٹر کٹ رہے درمیان میں نہیں کاٹے. چلو اب ٹھیک ہے, بہتر ہے. ہاں جی شکر. تو یہ میں بس یہی پتا کرنے آیا تھا ناظرین, یہ بالکل ٹھیک ہے, تازہ دم ہے. تو یہ اب جو ہے چلیں ٹھیک ہے. اوکے جی اوکے. اب یہ تو ناظرین ایک لاڈلے کھلاڑی کا کی عادت کرنے کے بعد ہم واپس کچن میں موجود ہیں ملک ٹی وی کے ساتھ. کیمرامین لامین نون, کس کا آ رہا ہے جی؟ لاڈلا آ رہا ہے ابھی, وہ کہہ رہا میں آ رہا ہوں. نہیں نہیں وہ جو ہے وہ کہہ رہا میں. وہ ناظرین لاڈلا ویری گڈ. ناظرین ان کا ایکس رے ہوا ہے اور انہوں نے کہا یہ فٹ ہے, بندہ کام کر سکتا ہے. میں